الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ناظرین کرام آج کے ایپیسوڈ میں ہم سنن رواتب کے بارے میں تفصیل سے جاننے کی کوشش کریں گے کہ سنن رواتب میں جو نوافل کی نماز آتی ہیں ان نوافل کو کیسے ادا کیا جائے گا اس کے آداب کیا ہوں گے اس کے طریقے کیا ہوں گے اس کے فضائل کیا ہوں گے ان تمام نکات پر انشاءاللہ سبحانہ وتعالی و تعالی ہم تفصیل کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین کی روشنی میں گفتگو کریں گے سب سے پہلے ہم سنت فجر کے بارے میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں سنت فجر یہ سننے رواتب میں سے ایک سنت ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی بڑی فضیلت بیان فرمائی ہے سب سے پہلے یہ جانیں کہ یہ کب پڑھی جاتی ہے تو فجر کی نماز شروع ہونے سے پہلے یہ دو رکعتیں پڑھی جاتی ہیں اور ان دو رکعتوں کا بہت ہی بڑا مقام ہے شریعت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی بھی اس نماز کو ان دو رکعتوں کو ترک نہیں کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی ان دو رکعتوں کو اوائیڈ نہیں کیا کبھی بھی ان دو رکعتوں کو چھوڑا نہیں حتیٰ کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی سفر کی ضرورت پڑتی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی سفر میں جاتے تھے اپنے گھر کو چھوڑ کر کے تب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ان دو رکعتوں کو ترک نہیں کیا چاہے وہ سفر جنگ کے لیے ہو چاہے وہ سفر کسی اور مقصد کے لیے ہو کہ ایک بار ایسا ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فجر کی نماز چھوٹ گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر سے پہلے یعنی دیر میں جب نماز پڑھی سورج نکل جانے کے بعد تب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر سے پہلے دو رکعتیں ادا کیں اس کے بعد فجر کی نماز ادا کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس نماز کو سفر میں بھی ترک نہیں کرتے تھے اس سلسلے میں ایک بڑی پیاری حدیث ہے میں اس کو آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں حضرت ابو مریم اپنے والد سے روایت کرتے ہیں یہ حدیث سنن نسائی کے اندر کتاب المواقیت میں اسی طرح سے اسی معنی کی ایک حدیث صحیح مسلم کے اندر کتاب الصلاط میں موجود ہے چنانچہ حضرت ابو مریم اپنے والد سے روایت کرتے ہوئے فرماتے ہیں كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر فأسرينا ليلة فلما كان في وجه الصبح نزل رسول الله صلى الله عليه وسلم فنام ونام الناس فلم يستيقظ إلا بالشمس قد طلعت علينا فأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤذن فأذن ثم صلى رکعتین قبل الفجر ثم امره فأقام ثم فاقام بالناس حدثنا بما هو کائن حتى تقوم الساعة یہ سنن نسائی کی روایت ہے اور صحیح مسلم کے اندر بھی اس معنی کی روایت موجود ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے حضرت ابو مریم اپنے والد سے روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہم ایک سفر میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے چنانچہ ہم نے رات گزاری اس کے بعد جب صبح کا وقت قریب ہوا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ پڑاؤ کیا اور ہم سب سو گئے ہم سب کی نیند اس وقت کھلی جب کہ سورج پورے طور پہ طلوع ہو چکا تھا چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مؤذن کو حکم دیا کہ آپ اذان کریں پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر سے پہلے کی دو رکعتیں ادا کیں پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر کی نماز ادا کی ثم حدثنا بما بیما ہوا کا حتق و پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں قیامت تک آنے والی بہت سی نشانیوں کے بارے میں بہت سے احوال کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تفصیل کے ساتھ بتایا اس حدیث سے کئی باتوں کا علم ہوتا ہے سب سے پہلی چیز تو یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت فجر چھوٹ گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنت فجر چھوٹ جانے کے بعد یعنی نماز فجر بھی چھوٹ گئی تو جب نماز فجر ادا کی تو پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنت ادا کی پتہ چلتا ہے کہ اگر کسی شخص کی نماز فجر چھوٹ جائے تو پہلے دو رکعتیں سنت ادا کرے فجر کی اس کے بعد پھر فجر کی نماز ادا کرے لہذا اہل ایمان کو چاہیے کہ جب بھی اس طرح کا موقع آئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق نماز فجر ادا کریں پہلے سنت کا اہتمام کریں پھر اس کے بعد فجر کی نماز کا اہتمام کریں امام ابن القیم رحمہ اللہ نے بہت ہی خوبصورت نقطہ اس حوالے سے بیان فرمایا ہے اپنی مشہور کتاب زاد المعات کے اندر امام القیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حالت سفر میں کبھی بھی سنت نمازیں نہیں پڑھی فجر پر اکتفا کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنن کی طرف توجہ نہ کر کے جیسا کہ شریع احکام و مسائل کہتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سفر میں کبھی بھی سنتوں کا اہتمام نہیں کیا سوائے دو سنتوں کے ایک تو فجر کی سنت دوسرے نماز وطر ان دو نمازوں کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ و نے کبھی بھی سفر میں سنتوں کا اہتمام نہیں کیا اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وََ نے اس نماز کو کتنے خاص پیرائے میں لیا کہ قضا ہو جانے کے باوجود دیر ہو جانے کے باوجود سفر میں ہونے کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دو نوافل کو کبھی بھی ترک نہیں کیا اس سے اس نماز کی اہمیت کا بھی پتہ چلتا ہے اور قیامت کے دن تک کے بارے میں جو اس حدیث میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باتیں بتائیں تو ظاہر ہے کہ اللہ سبحانہ و نے جو باتیں آپ کو بتائی تھیں وہی باتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کے سامنے رکھیں ظاہر ہے کہ اس کا تعلق علم غیب سے ہے اور علم غیب کے بارے میں اللہ سُبحانہ مطالعہ نے قرآن مجید کے اندر فرمایا ہے کہ عالم الغیب فلا فلاح غذر العلیٰ گئی الا من علام من رسول کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اصلاً عالم الغیب ہے وہ علم غیب کی جو چیزیں رسول کو بتاتا ہے لاہ عظر علیٰ الا من اللہ من ارتدا غیب کے علم کو صرف رسولوں کو بتاتا ہے اور رسول اتنی ہی بات جانتے ہیں غیب کے حوالے سے جتنے کہ اللہ سبحانہ و تعالی انہیں بتاتے ہیں سنت فجر کے فضائل کے حوالے سے آپ کے سامنے کچھ حدیثیں میں پیش کرتا ہوں جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ان دو رکعتوں کی شریعت میں کتنی زیادہ اہمیت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ اس حدیث کی راویہ ہیں یہ حدیث صحیح مسلم کتاب الصلاة المسافرین اور سنن ترمزی کتاب الصلاة کے اندر موجود ہے چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہوئے حضرت رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتی ہیں کہ رقاط الفجری من الدنیا وما مافیہ لہما احب من الدنیا جميعا صحیح مسلم اور سنن ترمزی کی روایت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ فجر کی یہ دونوں رکعتیں اگر کوئی شخص پڑھتا ہے گویا کہ دنیا وما مافیہ کی تمام چیزوں سے بہتر کام کر رہا ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور لفظ فرمایا لہما احب إِلَيَّ مِنَ الدُّنِيَا جَمِعًا دنیا کے اندر اس سے زیادہ بہتر میرے لیے کوئی چیز نہیں اس سے زیادہ محبوب کوئی چیز نہیں آپ اندازہ کیجئے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک یہ دونوں رکعتیں دنیا و مافیہ کی تمام چیزوں سے بہتر ہیں آپ اندازہ کیجئے کہ یہ دونوں رکعتیں سنت ہیں اگر کوئی شخص فجر کی نماز اپنے وقت سے محافظت کے ساتھ مداومت کے ساتھ ادا کرتا ہے تو وہ کتنا بڑا کام کرتا ہے اور کتنی بڑی اہمیت اور کتنا بڑا مقام اور کتنی بڑی فضیلت حاصل کر سکتا ہے آپ صرف اور صرف اس حدیث سے اندازہ کر سکتے ہیں تو ہمیں اگر دنیا و مافیہ دنیا اور اس کے اندر پائے جانے والی تمام نعمتوں سے بھی زیادہ بہتر چیز حاصل کرنی ہے تو ہم ان دو رکعتوں کا اہتمام کریں اور ان دو رکعتوں کا اپنے وقت پر اہتمام کریں فجر سے پہلے اہتمام کریں یہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اور یہی آج کے مسلمان کا فریضہ اور یہی آج کے مسلمان کا طریقہ ہونا چاہیے فجر کی سنت کی اہمیت اس وجہ سے بھی ہے کیونکہ فجر کے وقت اٹھنا بہت ہی مشکل کام ہوتا ہے اگر گرمیوں کا عالم ہے تو ایسی صورت میں انسان کو کم وقت ملتا ہے اور جلد اٹھ جانا بہت ہی مشکل کام ہوتا ہے اگر سردیوں کا عالم ہے تو سخت سردی کے عالم میں صبح اپنے آزائے وضو کو دھلنا وضو کرنا اور اٹھنا یہ بہت ہی مشکل کام ہے مشکل ترین کام ہے لہذا اتنی ہی زیادہ اس کی اہمیت بتائی گئی کہ ایک ایسے وقت میں جب انسان اپنے اوپر جبر کر کے اپنے اوپر سختی کر کے انسان اللہ سبحانہ و تعالی کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ واقعی وہ اللہ سبحانہ و تعالی سے محبت کرتا ہے اللہ سبحانہ و تعالی سے سچی محبت کرتا ہے یہ دراصل دلیل ہوتی ہے اس وجہ سے سنت فجر کی غیر معمولی اہمیت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یا شریعت اسلامیہ نے بیان فرمائی اور انہی چیزوں سے انسان کے اللہ سبحانہ و تعالی سے قریب ہونے کا پتہ بھی چلتا ہے اگر کوئی شخص اللہ سبحانہ و تعالی کے قریب ہونا چاہتا ہے اس کا تقرب حاصل کرنا چاہتا ہے تو ایسی صورت میں سنت فجر کا خاص طور سے اسے اہتمام کرنا چاہیے فضیلت ہی کے حوالے سے ایک دوسری حدیث میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس سنت کو کتنی زیادہ اہمیت دیتے تھے کتنا بڑا مقام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ میں اس سنت کے بارے میں تھا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی اس حدیث کی راویہ ہیں صحیح بخاری کتاب التحجد صحیح مسلم کتاب صلاة المسافرین کے اندر یہ حدیث موجود ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتی ہیں کہ لم یقنبی صلی اللہ علیہ وسلم علی النوافل اشد اشدن علی رقع الفجر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات نقل کرتے ہوئے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی ان دو رکعتوں سے زیادہ احتمام اور توجہ کسی اور نماز پر نہیں فرماتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سنتوں میں نوافل میں اتنی زیادہ توجہ کسی اور نماز کے حوالے سے نہیں فرماتے تھے جتنی زیادہ توجہ جتنا زیادہ احتمام جتنا زیادہ التزام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ان دو رکتوں پر تھا اس سے جہاں ایک طرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ان سنتوں کے حوالے سے توجہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اہتمام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے التزام کا پتہ چلتا ہے وہیں اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث رسول سے نسبت اور آپ کی محبت کا بھی اندازہ ہوتا ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کس طرح سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام معمولات زندگی معمولات روز و شب کو کس غور سے دیکھتی تھیں اور امت تک ان تمام چیزوں کو پہنچاتی تھیں ایک اور حدیث جس کے اندر ان دو رکعتوں کی اہمیت کا واضح ثبوت ملتا ہے اس حدیث کی راویہ بھی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں یہ حدیث صحیح بخاری کتاب التحجد اور سنن نسائی کتاب قیام اللیل کے اندر یہ حدیث موجود ہے اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کانا لا داءرب اربعا قبل الظہر ور قبل الغد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ ولیہ وسلم کبھی بھی زہر سے پہلے کی چار رکعتیں نہیں چھوڑتے تھے کبھی بھی ترک نہیں کرتے تھے اسی طریقے سے کبھی بھی آپ صلی اللہ علیہ ولیہ و فجر سے پہلے کی دو رکعتیں کبھی بھی ترک نہیں کرتے تھے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ان احادیث کی روشنی میں سچی محبت سچی پیروی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سچے لگاؤ کا یہ تقاضا ہے کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وََیہ وسلم کی سنتوں پر اسی طرح سے عمل کریں جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا ہے اور جیسے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا ہے اور جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے ہمیں دکھایا ہے سچی محبت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی عقیدت صرف زبان سے نہیں ہوتی ہے بلکہ ہم عمل کر کے یہ بتائیں کہ واقعی ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرتے ہیں آپ کے ایک ایک طرز عمل کو نوٹ کریں آپ کے ایک ایک طرز عمل پر نظر رکھیں آپ کے ایک ایک طرز عمل کو دیکھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کون سی چیز کیسے بتائی ہے اور کون سی چیز کس وقت بتائی ہے اور کون سی چیز کس انداز سے بتائی ہے اسی انداز سے اسی اعتبار سے اور اسی حیات کے ساتھ ہم ادا کریں جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ بات بتائی ہے اس کے بعد جو میں نے سنت فجر کے فضائل بیان کیے ان کے بعد سنت فجر سے متعلق کچھ اور باتیں جن کا تعلق کہیں نہ کہیں سے سنت فجر ہی سے ہے وہ بتا دینا ضروری ہے مثال کے طور پہ سنت فجر کو نہایت ہلکے انداز میں پڑھنا چاہیے بہت ہی اطمینان کے ساتھ بہت ہی لمبی قرات کے ساتھ نہیں پڑھنا چاہیے بلکہ جلدی سے اور تخفیف کے ساتھ پڑھنی چاہیے جیسا کہ احادیث میں وارد ہے ام المؤمنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے صحیح بخاری کتاب الادان اور صحیح مسلم کتاب صلاة المسافرین کے اندر یہ حدیث موجود ہے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب صبح کی اذان سے مؤذن خاموش ہو جاتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دو رکعتیں پڑھتے یسلی رکعتین خفیفتین قبل ان تقام وسلّ نماز پڑھنے سے پہلے دو رکعتیں پڑھتے مگر دو رکعتیں بہت ہی ہلکے انداز میں پڑھتے بہت ہی جلدی سے پڑھتے اس میں کسی بھی طرح سے تاخیر نہیں کرتے بہت لمبی قرآن کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں پڑھتے تھے ایک اور حدیث کے اندر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ہی اس حدیث کی راویہ ہیں یہ حدیث بھی صحیح بخاری کتاب التحجد اور صحیح مسلم کتاب و المسافرین میں یہ حدیث موجود ہے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کیا رسول رسلّہ صلی اللہ علیہ وسلم یفر قطعین اللہ قبل الصبح حتى صلاحت صبح انیلاقول حلقر ام الکتابی لا حضرت عائشہ اللہ تعالیٰ نے فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صبح کی دو سنتیں اتنی جلدی پڑھتے تھے کہ مجھے ایسا محسوس ہوتا تھا کہ کہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا تو نہیں کہ صرف اور صرف سور فاتحہ پڑھی یا سور فاتحہ پڑھی بھی کی نہیں پڑھی تو اس حدیث سے بعض اہل علم نے استدلال کیا ہے کہ اگر کوئی شخص محض سور فاتحہ پڑھ لے صبح کی نماز میں دو رکعتیں جو فجر سے پہلے کی سنت ہوتی ہے تو کافی ہوگا لیکن یہ بات درست نہیں ہے کیونکہ اگر یہ بات درست ہوتی تو صحاب کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین جو چھوٹی چھوٹی باتوں کو اللہ کے رسول کی امت تک پہنچاتے تھے یہ بات ضرور بتاتے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے حضرت عائشہ کے اس بیان سے یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہی حل کے انداز میں اس نماز کو ادا کرتے تھے لہذا ہم سنت فجر کو طول قیرات کے ساتھ نہ پڑھیں حل کے انداز میں اس کو ادا کریں اسی طرح سے اس سنت کے اندر کیا پڑھا جائے کون سی صورت پڑھی جائے اس کے حوالے سے بھی صحیح مسلم کے اندر یہ حدیث موجود ہے حضرت ابو حریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں فرماتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآی رقعت الفجر قل کافرون قلعہ احد یہ صحیح مسلم کتاب و صلاحۃ المسافرین کی حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سلم حضرت برا فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی سنت میں دو رکعتیں ان دو رکعتوں میں پہلی رکعت میں کلیائی الكافرون اور دوسری رکعت میں قلب اللّہ احد یعنی سورہ اخلاص اور سورہ کافرون پڑھتے تھے اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ نماز فجر کی سنت نہایت مختصر پڑھی جائے فجر کی سنت کے حوالے سے ایک اور بات احادیث میں آتی ہے وہ یہ کہ استجاع کرنا سنت پڑھنے کے بعد استجاع کرنے کا مطلب یہ ہے کہ دائیں پہلو سنت پڑھنے کے بعد لیٹنا اس کی سراحت احادیث میں وارد ہے چنانچہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتی ہیں صحیح بخاری کتاب الادان اور صحیح مسلم کتاب صلاة المسافرین کے اندر یہ حدیث موجود ہے حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عید من صلاط الفجر قام فرق عرق خفیفتین قبل قبل الفجر بعد ان يستبین الفجر سمس تجمن المؤذن المعَدینقام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سنت فجر ادا کرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم دائیں پہلو لیٹ جاتے یہاں تک کی اقامت کے لیے صحابی رسول آ جاتے تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی شخص اس سنت پر ادا کرنا چاہے تو بعض علماء کہتے ہیں کہ اگر کوئی شخص گھر یہ سنت پڑھتا ہے تو گھر پہ استجاع کرنا چاہیے مسجد میں استجاع نہیں کرنا چاہیے لیکن ایسی کوئی دلیل یا ایسی کوئی سراحت احادیث میں نہیں ملتی بس استجاع یعنی دائیں پہلو لیٹنے کی جو بات ہے وہ احادیث سے ثابت ہے اگر کوئی شخص اس پر عمل کرتا ہے تو یہ گویا کہ سنت رسول پر عمل کرتا ہے ایک بات اور اہم بات جو سنت فجر کے حوالے سے جاننی ضروری ہے وہ یہ کہ اگر کسی شخص کی سنت چھوٹ جائے یعنی نماز کھڑی ہو جائے اس لیے کہ نماز کھڑی ہو جانے کے بعد کوئی نماز نہیں پڑھی جا سکتی جیسا کہ احادیث میں بار بار اس بات کی سراحت کی گئی ہے کہ فرض نماز کھڑی ہو جانے کے بعد کوئی دوسری نماز مسجد کے اندر نہیں پڑھی جا سکتی چنانچہ اگر کوئی شخص ایسے وقت میں پہنچا جب نماز کھڑی ہے تو کیا کرے تو وہ نماز پڑھ لے اور سنت فجر کی قضاء کے دو طریقے ہیں ایک تو یہ کہ وہاں پر بیٹھ کر کے انتظار کریں کہ سورج کب طلوع ہوتا ہے سورج طلوع ہونے کے بعد وہ دو رکعتیں پڑھ لے ایک طریقہ یہ ہے دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اسی وقت فوراں یعنی نماز ختم ہونے کے فوراں بعد دو رکعتیں پڑھ لے یہ دونوں طریقے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت ہیں چنانچہ سنن ترمیمزی کی روایت ہے شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے حضرت ابو رضی اللہ تعالیٰ اس حدیث کے راوی ہیں فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ملّم لَمْ يُصَلِّ الفجری الْفَجْرِ یوسلی ما بآما تَطْلُعَ الشَّمْسِ کہ اگر کسی شخص کی فجر کی سنت چھوٹ گئی ہے تو وہ سورج نکلنے کے بعد ان دو رکعتوں کو پڑھ لے ایک طریقہ تو یہ دوسرا طریقہ بھی احادیث سے ثابت ہے جس کے اندر یہ ہے کہ اگر کسی شخص کی سنت چھوٹ جائے تو ایسی صورت میں وہ نماز کے فوراً بعد ان دو رکعتوں کو ادا کر لے جیسا کہ حضرت قیس بن فہد رضی اللہ تعالیٰ روایت ہے فرماتے ہیں کہ انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ فجر کی نماز پڑھی ولم یقن رکاتۂ الفجر اور ان کی فجر کی جو دونوں رکعتیں سنت ہیں وہ دونوں چھوٹ گئی تھیں فلما سلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قام آ رکات الفجر پھر سلام پھیرنے کے بعد ان صحابی رسول نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سلام پھیرنے کے بعد دو رکعتیں الگ سے پڑھیں چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلم یون فلم دل کا علیہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سنت پڑھتے ہوئے دیکھا لیکن آپ نے کوئی اظہار نکیر نہیں کی یہ صحیح روایت ہے اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ اگر کسی شخص کی سنت فجر چھوٹ جائے تو ایسی صورت میں وہ نماز کے فوراً بعد پڑھ لے اسے سنت تقریری کہتے ہیں یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا صحابی رسول کو عمل کرتے ہوئے لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع نہیں فرمایا اگر یہ چیز منع ہوتی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ضرور صحابی رسول کو منع کرتے لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا گویا کہ دیکھ کر کے خاموش رہ جانا یہ ایک تائید ہے اور اسی کو سنت تقریریہ کہتے ہیں اور یہ سنت کی قسموں میں سے ایک قسم ہے لہٰذا اس پر آسانی کے ساتھ عمل کیا جا سکتا ہے لیکن ایک بات کی وضاحت یہاں ضروری سمجھتا ہوں کہ آج کل ہم لوگ افراد و تفرید کے شکار ہیں ایک طرف تو یہ ہے کہ نماز کھڑی ہو جاتی ہے اس کے باوجود لوگ سنتوں پہ سنتیں پڑھتے جا رہے ہیں جو سریح سنت کے خلاف ہے یہ بالکل بھی درست اور جائز نہیں ہے کہ نماز پڑھنے کے بعد سنت پڑھی جائے فجر کی نماز ہوتی ہے اور بہت سارے مسلمان بھائی مختلف جگہوں پر مسجد میں سنت کی نماز پڑھتی یہ کسی بھی طرح سے مناسب نہیں یہ سنت رسول کے خلاف ہے اسی طریقے سے ہمارے کچھ بھائی ایسے بھی ہیں جنہوں نے بعد میں سنت پڑھنے کو اپنا شعار بنا لیا ہے یعنی ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جیسے فجر کی سنت اصل میں پہلے نہیں بلکہ اصل میں بعد میں ہے تو یہ بھی رویہ بہت ہی غیر مناسب رویہ ہے اس سے بچنا یہ ضروری ہے لہذا ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس رویے سے بچنا بہت ضروری ہے کیونکہ یہ رویہ سنت کے خلاف رویہ ہے یہ رویہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا شریعت کے مزاج کے خلاف ہے کہ جو اصل ہے اس کو اصل نہ جان کر کے جو ایک بار سنت ادا کی گئی اسی کو ہم اصل سمجھ لیتے ہیں یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یا شریعت کا مزاج نہیں ہے ہمیں اس کی طرف توجہ کرنے کی ضرورت ہے اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے کہ مولا ہمیں کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کے توفیق قدا فرمائے سنن و نوافل کا خاص اہتمام کرنے کی توفیق عدہ فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں